إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، سب طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا، انصاف کے دل کا حاکم، اے پروردگار ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، ہم کو سیدھے رستے چلا ان لوگوں کے رستے جن پر تو نے اپنا فضل کرم کیا، نہ کہ ان لوگوں کے جن پر تو غصہ ہوتا رہا اور نہ ہی گمراہ ہوتا. آمین.